करीम के अंदर में जितने भी पैगंबरों का किस्सा आ गया, एक ही जगह पर पूरा किस्सा उनका नहीं आ गया। वहाँ जरा वहाँ जरा वहाँ जरा वहाँ जरा बोल के, यानी मूसा अलैहिस्सलाम का तो बहुत सी जगह पर आ गया, ईसा अलैहिस्सलाम का किस्सा भी बहुत सी जगह पर आ गया, और दिगरे पैगंबर का किस्सा भी बहुत सी जगह पर आ गया। लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा एक ही जगह पर सूरह यूसुफ के नाम से पूरा एक ही जगह पर आ गया। लेकिन एक जगह पर यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम अलग से लिया गया है, वो सूरह मोमिन में। ठीक है, यहीं बेहतर समझने वाली बात है। यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा कुरान करीम के अंदर एक ही जगह पर पूरी तौर पर आ गया। जो घर में उनको पाल रही थी यूसुफ अलैहिस्सलाम को, उसने क्या किया, इस बच्चे से अपना काम लेने का गलत इरादा किया। उनको फुसलाने लगी और सारे दरवाजे बंद कर दिए, यानी घर के सारे दरवाजे बंद कर दिए। वो अमीर था, बहुत बड़ा घर था, पूरे दरवाजे बंद कर दिया और कहने लगे कि आ जाओ, तुम ही से कहती हूँ। इस तरीके से यूसुफ अलैहिस्सलाम को गलत काम करने के लिए आपने तरफ उन्होंने बुला दिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, ये तो भारी गुनाह है, अल्लाह बचाए। दूसरी वहाँ मेरे मरब्बी है, उसने क्या किया, इसका हस्बैंड, इसका मर्द ने वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख़रीदा और अच्छी तरीके से घर में लाया और कहा दिया कि इसको बच्चे को अच्छे तरीके से पालना, और ये हमारा बेटा समझकर पालना करके बोला। तो ऐसा इंसान को हमें गलत करेगा तो अल्लाह ताला माफ़ नहीं करेगा। इस तरीके से उन्हें कह दिया क्या, और दूसरा वह मेरा मरब्बी है, ये इसका हस्बैंड, कि मुझको किसी अच्छी तरह रखा, ऐसे हक फरमाइशों के फला नहीं हुआ करती। इस तरीके से उनका दिल में ये गलत काम के मतलब ख्याल आ गया। लेकिन उस औरत ने उनको फुसला रहेगी, ज़्यादा ज़ोर करने लगी, और इस औरत के दिल में तो उनका ख्याल ही जम ही रहा था, क्योंकि जवानी में थे, वो औरत के अंदर फसल में आ सकते थे। लेकिन अल्लाह ताला ने उनको इस गुनाह से बचा लिया। देखकर उनको भी इस औरत का कुछ ख्याल हुआ चला था। क्या ये इंसान का जो नफ्स होता है ना, वो हमेशा गलत ख्याल के तरफ मुतवज्जा करता है। ये शैतान का दूसरा तरीका है। इंसान का नफ्स भी एक शैतान है, वो क्या गलत कामों के तरफ उभराता है। तो इस तरीके से यूसुफ अलैहिस्सलाम तो बिल्कुल सही थे, और अल्लाह के डर थे, अल्लाह का डर था, ये गलत काम है, और भी ये मेरे को खरीद के इनके घर में रखा, और मेरा मरहबी है, ऐसा काम करना बिल्कुल गुनाह है, और ऐसा फरमाइशों को फला नहीं हुआ करती। इस तरीके से उन्होंने कहा दिया। लेकिन उस औरत का जोर उनके ऊपर पड़ने लगा, तो आगे क्या बोलते, और उस औरत का दिल में तो उनका ख्याल जम ही रहा था, और उनको भी अभी क्या हो गया, ज़्यादा देर होने के बाद में उनको भी इस औरत का कुछ ख्याल हुआ चला था। अगर आपने रब की दलील को उन्होंने ना देखा होता, देखो क्या है यहाँ पर, आयत को आप समझ लो, क्या बोलते हैं, आपने रब की दलील को उन्होंने ना देखा होता। अगर यहाँ पर फ़ायदा नंबर 3 लिखा हुआ है, बाजू में इसका मानी लिखा है, ये पढ़ने से आपको मालूम पड़ जाएगा, और क़ससुल अंबिया पढ़ने से और भी मालूम हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने क्या किया, आई यूसुफ अलैहिस्सलाम, ऐसा गलत काम कर बैठोगे तो आपका नाम पैगंबर के इसमें से दफ्तर में से निकाल दिया जाएगा। ऐसा जो गलत हरकत करोगे, तो उन्होंने डर गए। तो ज़्यादा ख्याल हुआ था, अजीब ना था कि अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया। अल्लाह ताला अगर बचाएगा तो कोई दुनिया वाले कोई उसको नुकसान नहीं पहुंचा देते। अगर अल्लाह ताला कोई छोड़ देगा, अल्लाह ताला से उनको कोई बचा नहीं सकते। तो बचाने वाला अल्लाह ही है। अल्लाह पर सबको तवक्कल रखना चाहिए। या अल्लाह मालिक परवरदिगार आलम, आमीन।
اس طرح ہم نے ان کو علم دیا تاکہ ہم ان سے صغیرہ اور کبیرہ گناہ کو دور رکھے۔ اللہم اغفر لی، کیونکہ وہ ہمارے برگزیدہ بندوں میں سے تھے۔ اور دونوں آگے پیچھے دروازے کے طرف کو دوڑے اور اس عورت نے ان کو کرتا پیچھے سے پھاڑ ڈالا۔ جب یوسف علیہ السلام کو ڈر لگ گیا تو پیچھے پھر کر بھاگنے لگے، ایک ایک دروازہ کھلنے لگا۔ یہ عورت نے کیا کیا، ان کا پیچھا کیا اور آخری دروازے کے پاس پہنچ گئے تو ان کا کرتا پکڑ لیا۔ یوسف علیہ السلام آگے بڑھ گئے تو ان کا کرتا پھٹ گیا، اور ان کا ہسبینڈ وہ گھر میں تبھی آیا تھا، اس نے دروازہ کھول دیا۔ آگے کیا ہوا، یوسف علیہ السلام اور ان کے پیچھے ان کی عورت دکھائی دی تو پیچھے سے پھاڑ ڈالا، اور دونوں نے اس عورت کے شوہر کو دروازے کے پاس پایا۔ عورت بولی، ٹھیک عورت بولی کہ جو شخص تمہاری بیوی کے ساتھ بدکاری کا ارادہ کرے اس کے سزا بدل اس کے اور کیا ہے کہ وہ جیل خانہ بھیجا جائے یا اور کوئی دردناک سزا ہو۔ اس طریقے سے عورت مڑ گئی۔ پہلا تو خود یوسف علیہ السلام کو غلط کام کرنے کی طرف ابھرایا تھا، جب انہوں نے اللہ کے عجیبات کو دیکھے اور انہیں بھاگنے لگا اور ان کا پیچھا کرتا پیچھے سے پھاڑ دیا اور اس کے ہسبینڈ کے سامنے دونوں موجود ہو گئے، تو عورت نے کیا کیا، ایک دم بدل گیا۔ تو تیری عدم موجودگی میں تیرا عورت کے ساتھ ایسا برتاؤ کرے گا، اس کا سزا بدل اس کے کیا ہے کہ وہ جیل خانہ بھیجا جائے یا دردناک سزا ہو۔ اس طریقے سے عورت نے کیا کیا، پلٹ لیا۔ سو یوسف علیہ السلام نے کہا، یہی مجھ سے اپنا مطلب نکالنے کو پھسلاتی تھی، اور اس عورت کے خاندان میں سے ایک گواہ نے شہادت دی کہ ان کا کرتا اگر آگے سے پھٹا ہے تو عورت سچی ہے، یعنی یوسف علیہ السلام کا کرتا اگر آگے سے پھٹ گیا ہے تو یوسف علیہ السلام جھوٹے اور اس کی عورت سچی ہے جس نے ان کو خریدا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ جھوٹے، اور یہ یوسف علیہ السلام جھوٹے اور اس کی عورت صحیح ہے۔ اور اگر ان کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہے تو عورت جھوٹی اور یہ سچے ہے۔ اگر یوسف علیہ السلام کا کرتا پیچھے سے پھٹ گیا تو عورت جھوٹی، یوسف علیہ السلام سچے ہے کر کے ان کے خاندان بھی جو یہ گواہ شہادت دینے والا کہا دیا۔ سو جب ان کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا دیکھا، کہنے لگا کہ یہ تم عورتوں کی چالاکی ہے۔ دیکھو پہلے تو پھسلا دی، جب اس کے خاوند جب سامنے آ گئے تو پلٹ لیا، تو اس ٹائم پر انہوں نے کیا کہہ دیا، جو سچائی سامنے آ گئی تو کہہ دیا کہ یہ تو تم عورتوں کی چالاکی ہے، بے شک تمہاری چالاکیاں غضب ہی کی ہے۔ یوسف علیہ السلام اس کو جانے دو۔ تو کیا کیا انہوں نے، کیا کیا ان کے ہسبینڈ یا وہ شہادت دینے والی کوئی وہ، انہوں نے کیا کیا، یوسف علیہ السلام اس بات کو جانے دو، جو ہو گیا تو ہو گیا، اس کو بھول جاؤ، اور اے عورت تو اپنے قصور کی معافی مانگ، یہ تم چاروں آدمی کے سامنے تمہارا غلطی معلوم ہوگی، تم اللہ سے معافی مانگ، بے شک سرتاسر تو ہی قصوروار ہے۔ جس طریقے سے ان کی قوم میں وہ سب لوگوں نے شہادت دی کہ تم ہی غلطی میں پھنسی ہوئی ہے، تم ہی معافی مانگو، یوسف علیہ السلام اس بات کو جانے دو۔ اس طریقے سے انہوں نے فیصلہ کر دیا، اور چند عورتوں نے، جب اس گاؤں کے یا اس شہر کے چند عورتوں نے جو کہ شہر میں رہتی تھی، یہ بات کہی کہ عزیز کی بیوی، دیکھو اتنا امیر کی بیوی، عزیز کی بیوی اپنے غلام سے، اپنا گھر میں کام کرنے والے سے اسے اپنا مطلب حاصل کرنے کے واسطے پھسلاتی ہے۔ اس نے غلام کے عشق، اس کے دل میں اس غلام کا عشق اس کے دل میں جگ کر گیا ہے کر کے گاؤں کے لوگ یا شہر کے لوگ عورتوں نے آپس میں مشورہ کرنے لگے، ایک دوسرے کے، عورتوں کے بات زبان میں چھپتی نہیں اور دوسرے کو بولتی رہتی ہے، ہم تو اس کو سریہ غلطی میں دیکھتے ہیں۔ اس طریقے سے ان گاؤں کی جو عورتوں نے کیا کیا، اس عورت کو ہم سریہ غلطی میں دیکھتے ہیں کر کے ان کے بارے میں وہ شہر میں چرچا شروع ہو گیا۔